سیدنا قطب الدین شہید احمد آباد میں 30 ذوالقعدہ 985 ہجری میں سیدنا داؤد بن عجب شاہ کے ہاں پیدا ہوئے۔ آپ اپنے والد کے دائیں ہاتھ گنے جاتے تھے اور ہر سفر میں اپنے والد کے رفیق سفر ہوا کرتے تھے، حتیٰ کہ اکبر کے دربار میں جب 26ویں دائی اپنا موقف بیان کرنے اور اپنے جماعت کے دائی ہونے کے اختیارات کو چیلنج کرنے والے سلمان کے ساتھ مناظرے کے لیے اپنے ثبوت کے ساتھ گئے تھے، تو سیدنا قطب الدین شہید بھی ان کے ساتھ لاہور گئے تھے۔ سیدنا قطب الدین شہید اپنے والد کی خدمت میں کوئی کسر نہیں رہنے دیتے تھے اور اپنے والد سے دینی اور دنیاوی تعلیم بھی حاصل کرتے تھے، اور 28ویں دائی سیدنا شیخ آدم سیف الدین نے انہی قابلیت اور دین سے لگاؤ کی بنیاد پر آپ کو شرف الحادیہ کے عہدے پر ترقی دی۔ اسی طرح 31ویں دائی قاسم خان زین الدین نے آپ کو معزون کے عہدے پر فائز کیا، اور جب ان کی وفات ہوئی تو آپ 32ویں دائی کے عہدے پر فائز ہوئے، اور آپ کو دعوت کا نظام عطا کرنے سے پہلے 31ویں دائی نے آپ کو شہادت کی بشارت دی تھی، اور اسی طرح کی ایک پیشنگوئی اور بشارت آپ کے والد گرامی سیدنا داؤد بن عجب شاہ نے بھی آپ کو دی تھی۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ ایک زمانے میں بچپن میں آپ شدید علیل ہوئے تو سارے گھر والوں نے آپ کی صحت کے حوالے سے بے حد تشویش دکھائی، اور جب آپ کے ٹھیک ہونے کی امیدیں بھی ختم ہونے لگیں تو آپ کے والدہ نے مایوس ہو کر آپ کے لیے کفن اور نماز جنازہ کی تیاریاں شروع کی۔ جب یہ خبر آپ کے والد گرامی تک پہنچی تو آپ نے بالکل اطمینان کے ساتھ اس کیفیت کا مقابلہ کیا، اور آپ بولے کہ یہ بڑا ہو کے بہت شان والا دائی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمت میں شہادت کا اعلیٰ رتبہ رکھا ہے اور یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور آپ کے والد گرامی کے پیشنگوئی والے الفاظ کی طرح آپ چند عرصے بعد ہی اپنی بیماری سے ٹھیک ہوئے۔ جب آپ نے دعوت کا نظام سنبھالا تو دن رات نہ صرف اپنی جماعت کی خدمت کرتے رہے بلکہ جماعت میں آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پر خصوصی درس دیا کرتے تھے۔ اس وقت گجرات کا سیاسی اور مذہبی منظرنامہ بھی کافی تبدیل ہو چکا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر جو کہ بعد میں مغل بادشاہ بنے، وہ گجرات کے گورنر مقرر کیے گئے تھے، اور وہ تھوڑے عرصے کے لیے گجرات میں تعیناتی کے دوران
औरंगजेब ने अपनी शिया दुश्मनी को अमली जामा पहनाया। चूंकि दारा शिको एक शिया मुसलमान था, इसीलिए औरंगजेब की हर वक्त ये कोशिश होती थी कि ना सिर्फ दरबार से शियों का खात्मा किया जाए, बल्कि जितने भी सल्तनतें हैं उसमें शियों को दबा के रखा जाए, ताकि उसके भाई के गिर्द गिर्द घेरा तंग हो। और इसी इंतहा पसंदाना सोच की वजह से उसने न सिर्फ अपने भाई को बाद में मार डाला, बल्कि तमाम शियों, सूफियों और हत्ता के सिख गुरुओं तक को कत्ल करवाया। इसी वजह से जब वो गुजरात का गवर्नर बना तो सैयदना कुतुबुद्दीन साहिब भी उसके निशाने पर आ गए और बहुत थोड़े अरसे में औरंगजेब ने अपने वजीर अब्दुल गवी के मशवरे पर सैयदना साहिब के गिर्द घेरा तंग करना शुरू कर दिया। औरंगजेब ही के हुक्म पर सबसे पहले आपको राफिजी साबित करने की मुहिम शुरू हुई और इस इल्जाम के तहत आपके घर पर छापा डाला गया और आपके जाती कुतुब खाने को तहस नहस किया गया और बहुत सख्त छानबीन की गई और उसके बाद आपको गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया गया। वहां पर जब आपके कुतुब खाने से उनको कोई भी ऐसी किताब नहीं मिली जिससे आपके राफजी होने का कोई सबूत मिला हो, तो उन्होंने आपको तशद्दुद करके इकरार जुर्म कबूल करने का मंसूबा बनाया और कुछ अर्सा जेल में रखने के बाद आपको औरंगजेब के दरबार में पेश किया गया और उस वक्त आप पर शदीद तशद्दुद किया गया कि बहुत ज्यादा तशद्दुद किया गया और कहा गया कि बोलो तुम काफिर और राफजी हो। इस पर सैयदना साहब बड़े हौसले और जुर्रतमंदी से गवर्नर से मुखातिब हुए कि मैं एक मुसलमान हूं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूं और उनकी सुन्नत पर अमल पेरा मुसलमान हूं। अगर फिर भी तुम मेरा नाहक खून बहाना चाहते हो तो तुम्हारी मर्जी, और तुम मेरे जिस्म को अजियत पहुंचा सकते हो लेकिन मेरी रूह को नहीं पहुंचा सकते। उनके इन्हीं अल्फाज को सुनकर तमाम दरबारी बहुत मुतासिर हुए और अब्दुल गवी को जिल्लत का सामना करना पड़ा, लेकिन वो अपनी दुश्मनी में बहुत आगे निकल चुका था। उसने अपनी जिल्लत का बदला लेने और सैयदना साहिब को कत्ल करवाने के मंसूबे की पक्की ठानी हुई थी। इसीलिए थोड़े अरसे बाद ही उसने बजोर ताकत सैयदना साहिब के खानदान के बच्चों को ये इकरार करने पर मजबूर किया और एक दस्तावेज तैयार की जिससे वो साबित कर सके कि सैयदना साहिब राफसी हैं और काफिर हैं। जब ये दस्तखत शुदा दस्तावेज वो लेकर दरबार में आया तो उसके हाथ में पक्का सबूत तो नहीं था लेकिन जबरदस्ती का, लेकिन उसके पास एक जवाज जरूर मिल गया और फिर उसने सुबह आपको शहीद करवाया और आपने अपने वालिद गरामी और अपने चचा की पेशेंगोई के ऐन मुताबिक शहादत का रुतबा हासिल किया। आपकी शहादत के बाद गुजरात में न सिर्फ आपके मुरीदों बल्कि तमाम शियों पर जमीन तंग कर दी गई, इनकी जायदादें जब्त की गईं, बहुत से लोगों को जबरदस्ती
اپنا مسلک بدلنے پر مجبور کیا گیا۔ آپ کا مزار آج بھی احمد آباد کے شہر سراسپور میں واقع ہے اور اسے مقبرہ قطبی اور چھوٹا کربلا بھی کہا جاتا ہے۔ ہر سال ہزاروں زائرین اس مزار پر حاضری دینے آتے ہیں۔ موجودہ داعی المطلق سیدنا مفضل سیف الدین صاحب سیدنا قطب الدین صاحب کی اولاد میں سے ہیں اور ہر سال مزار قطبی پر حاضری کے لیے آتے رہتے ہیں، اور ان سے پہلے بھی جتنے داعی تھے وہ بھی سیدنا قطب الدین شہید کے مزار پر ہر وقت حاضری دیتے ہیں۔ آج کل یہ مزار نہ صرف داؤدی بوہروں کا بلکہ علوی بوہروں اور جتنے بھی بوہرا گروپس ہیں ان کے لیے ایک مقدس جگہ ہے، اور ہر ایک گروہ کے ہر ایک مسلک کے بوہرے یہاں پہ ہر سال آتے ہیں اور زیارت کر کے چلے جاتے ہیں۔